پیدا نہ ہو کیونکہ میں اپنا رب ہونا چاہتا ہوں. اتنی بڑی بات ہے. تو یہ بابا لوگ جو ہے یہ ایک انسانیت کی طرف سب کو لے کے جاتے. تو ماشاء اللہ بہت اچھا لگا اس دنیا میں. یہ بات کی کہ ہمارا گروپ جو ہے وہ ایک منفرد نظر آنا چاہیے سب. اس کے لیے ایک مخصوص پرنا جو ہے وہ ہم نے سلیکٹ کیا. اس کا پلر ہے وہ سب بھائیوں سے مشاورت اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ اپنی رائے سے یہ چار پلر جو جیسا آپ کو پسند ہو بتا سکتے ہیں. جو سب کے اوپر جو کپڑے پہنتے ہیں ہم قریبی مخصوص گروپ صاحب نے فرمایا تھا کہ پگڑی باندھی تھی. جو دوسرے ہیں جو کچھ فیشن لیول دوست ہیں وہ گلے میں یا سائڈ پر رکھ سکتے. اور دوسری بات یہ کہ جو کسی علاقے کا صدر ہو اس کو ایک چھڑے کے سنی ہے. جو کہ سنت بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک لڑکی اپنے ہاتھ میں تو ان سی کی نسبت سے ہم نے ایک لڑکی بھی جو ہے اس کے بعد بلیک کلر بھی ہوگی وائٹ کلر کا ماحول ہوگی وہ ہم آپ کو پیش کریں گے. اور جو صدر ہوگا اس کو اپنے دستے اقدام سے آگے وہ دستار بندی کریں گے. ایک مشن ہوگا جو بھی صدر بنے گا اس کے لیے ہوگا. ادر وائز آپ کسی دوسرے شہر میں جاتے ہیں لازم نہیں ہے کہ آپ پگڑی سر کر رکھیں جیسا بھی آپ چلے اپنا فیشن کریں. لیکن جب ہماری محفل ہوگی آپ ہمارے پاس تشریف لائیں گے یہاں ہم ادھر آ جائیں تو آپ کو اپنا لباس پہننا بہت لازم ہے. یہ کوئی شرط نہیں ہے لیکن آنے والے وقت کے لیے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ منفرد کیا جائے. اور دوسرا یہ کہ جو بلیڈ ہے